وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَذَنَ شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أساءوا بما أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا ما إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تذكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى
أَلَّا تَذِرُوا وَاذِرَةٌ وِذْرَ أُخْرَى وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ وأنه هو أصدق وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأمرى وأنه أهلك وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمعتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك لیکن افسوس کی بات ہے عزادار سب غائب ہیں مجلس شروع ہونے جا رہی ہے میں زاہد علی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آئیں اور اختصار سے کام لیں چند شعر فقط پیش کریں آپ ان کا استقبال ایک صلوات سے بھی کریں حضرت رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کل حسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ
अबूहुमा खैरुन मिनहुमा, यानी हसन और हुसैन जवान जन्नत के सरदार हैं, उनके वालिद बुजुर्ग उनसे भी बेहतर हैं। इस हदीस के पेश नज़र शायर ने चंद कलाम रकम किए, मुलाहज़ा फरमाए। जिन्ना के सरदार शाहजादे के जिन से वाकिफ बशर बशर है, जिन्ना के सरदार शाहजादे के जिन से वाकिफ बशर बशर है, यहीं से रुतबा अली का जानो पिसर पिसर है पिदर पिदर है। शेर लगाओ, कितना हक जुदा है कभी अली से, नाप हक से कभी जुदा है, नहीं नहीं हक उधर उधर है, इमाम का रुख जिधर जिधर है, नहीं नहीं हक उधर उधर है, इमाम का रुख जिधर जिधर है। जिन्ना के सरदार शाहजादे के जिन से वाकिफ बशर बशर है, तो खुदा ने तोबा कबूल कर ली जबा पे जब नाम उनका या। अरे अली हो आदम से क्यों नाफ़ज़ल, दुआ दुआ है असर असर है, अली हो आदम से क्यों नाफ़ज़ल, दुआ दुआ है असर असर है। तो अली ने जिब्रील को पढ़ा कर बताया नख़वा से कुदसियों को, अली ने जिब्रील को पढ़ा कर बताया नख़वत से कुदसियों को, कि अब न समझे ये अपने दिल में मलक मलक है बशर बशर है, कि अब न समझे ये अपने दिल में मलक मलक है बशर बशर है। शमला दो कि उहद में कोई पहाड़ पर था, नबी का सीना सिपर था कोई, उहद में कोई पहाड़ पर था, नबी का सीना सिपर था कोई, हजार दावे हो दोस्ती के जिगर जिगर है जिगर जिगर है, हजार दावे हो दोस्ती के जिगर जिगर है जिगर जिगर है। अरे किसी को आगे बढ़ाए दुनिया, अली को पीछे हटाए दुनिया, परखने वाले परख रहे हैं खजफ खजफ है गुहर गुहर है, परखने वाले परख रहे हैं खजफ खजफ है गुहर गुहर है। शिमरो कि वो तीरगी में फंसाए सबको, वो तीरगी में फंसाए सबको, ये राह रोशन दिखाए सबको, अरे तुलू हो पहले जो सुबह काजिब जहां में लेकिन शहर शहर है, तुलू हो पहले जो सुबह काजिब जहां में लेकिन शहर शहर है।
جناں کے سردار شاہزادے کے جن سے واقف بشر بشر ہے کھچی جو میدان میں تیغ ہے در پکار کافر لرز لرز کر اور یہ ایک برق جلال داور سروں پہ گرتی کدھر کدھر ہے کھچی جو میدان میں تیغ ہے در پکار کافر لرز لرز کر ارے یہ ایک برق جلال داور سروں پہ گرتی کدھر کدھر ہے جناں کے سردار شاہزادے کے جن سے واقف بشر بشر ہے خطیب انقلاب مولانا عباس ارشاد نقوی صاحب رونق افروز منبر ہو جائیں گے اور مجلس شروع ہو جائے گی پھر کسی کا انتظار نہیں ہوگا بر محمد و آل محمد پردہ کوئی پردہ نشین ہونا سفر میں یا رب نہ لگے کسی پیاسے کے گھر میں ناسور پڑے مر گئے پسر سے نا جگر میں اور برباد نہ ہو گھر کوئی اونچار پہر میں اور بھائی کا کٹے حلق نہ ہمشیر کے آگے پر زور کسی کا نہیں تقدیر کے آگے اب نوحے کا ہنگام ہے رقت کی گھڑی ہے اور شے مر گئے زینب پا قیامت کی گھڑی ہے اور دربار میں اب آمد عطرت کی گھڑی ہے حیدر کے محبوں پا مصیبت کی گھڑی ہے جائز ہے حرم مجلس سے میں خار میں جا ارے عابد لیے ماں بہنوں کو دربار میں جائے بے پردہ کوئی پردہ فاتحہ اللہ صلی علی محمد و علی محمد چار پانچ بند مرثیے کے حسینی قافلہ کوفے سے سوئے شام چلا نہار تھام کے اونٹوں کے پھر امام چلا اور جلوں میں اسوئے شبیر کا پیام چلا خدا کا دین بڑھا مصطفیٰ کا نام چلا اصول مذہب حق کی صدا بھی ساتھ گئی اور لا بھی ساتھ گئی ادھر تھے اہل حرم
بے نقاب و بے چادر اے پڑے تھے درد بھرے بال ان کے چہروں پر اور ادھر تھے نیزوں پا جلوہ فگن شہیدوں کے سر اور آگے نیزے خولی پا خود سر سرور حرم کی سمت سے نظروں کو یوں ہٹاتا تھا کہ وقفے وقفے سے قرآن پڑھتا جاتا تھا انہی بلاؤں میں جاری تھا قافلے کا سفر کہ چلتے چلتے رکا دف اور نکالتے رہے ظالم نکل سکا نہ مگر لین ہو گئے سب جمع شور و شر اٹھا ارے ہزار چاہا زمین سے مگر نہ سر اٹھا سر حسین پکارا کہ شمرے بدگاہ سکینہ ناکے سے گر کر تڑپ رہی ہے ادھر وہ پھر سے ہوگی نا جب تک سوار ناکے پر نہ سر اٹھے گا میرا ورنہ بڑھ سکے گا سفر چلا نا شمر کا بس روکنا پڑا سب کو ارے مریض امام نے بڑھ کے اتارا زینب کو مریض امام نے بڑھ کے اتارا زینب کو ارے پکارتی ہوئی بچی کو زینب مستر بھائی چلی ادھر کو سکینہ تڑپ رہی تھی جدھر قریب پہنچی تو دیکھا عجیب ایک منظر کہ ایک بی بی کے زانو پا ہے سکینہ کا سر وہ بی بی بیٹھی ہے رخ پر نقاب ڈالے ہوئے بدن لرزتا ہوا دل مگر سنبھالے ہوئے ارے تھپک رہی ہے سکینہ کو لوریاں دے کر کبھی ہے بچی کی جانب کبھی فلک پر نظر ہے اشک آنکھوں سے جاری کہ کل نقاب ہے تر ارے تڑپ کے بیٹھ گئی پاس زینب مستر کہا کہ بچی کو دے دیجئے مجھے بی بی بڑا کرم کیا اللہ اجر دے بی بی بڑا کرم کیا اللہ اجر دے بی بی ارے ہمارا ساتھ برے وقت میں دیا بی بی ارے نبی کے صدقے میں اللہ اجر دے بی بی بتائیے تو ہے کیا نام آپ کا بی بی کہ ہم نمازوں میں کرتے رہے دعا بی بی اگرچہ رحمت باری سے ہم کو یاس نہیں
مگر دعا کے سوا کچھ ہمارے پاس نہیں مگر دعا کے سوا کچھ ہمارے پاس نہیں یہ سن کے آہ بھری تھر تھرا گئی بی بی ارے یہ کہہ کے کانپتے ہاتھوں سے پھر نقاب الٹی میں فاطمہ ہوں میں فاطمہ ہوں تیری دکھیا ماں میری بچی اور میں تیرے صبر کے واری بڑی فلک کی ستائی ہوں زینب میں کربلا سے تیرے پاس آئی ہوں زینب میں کربلا سے تیرے پاس آئی ہوں زینب لاشے پا بین کرتی تھی کہ ایک بچی کی فریاد گوشے دل نے سنی اور اس کے ساتھ ہی لاش حسین کانپ گئی صدائے حلقے بریدا سے دفوتن ابھری ایک اور تازہ قیامت بپا ہوئی اماں سکینہ دست میں لاشے سے گر گئی اماں سکینہ دست میں ناقے سے گر گئی اماں میں اپنے لال کی یہ بے کلی نہ دیکھ سکی ارے خدا پہ لاش کو چھوڑا ادھر چلی آئی یہاں میں دیر سے تیری ہی راہ تکتی تھی ارے سنبھال بچی کو زینب میں کربلا کو چلی اکیلی دشت میں ہے میرے نورِ عین کی لاش بلا رہی ہے مجھے پھر میرے حسین کی لاش بلا رہی ہے مجھے پھر میرے حسین کی لاش تڑپ کے سیدہ بولی نہ رو میری بچی تڑپ کے سیدہ بولی نہ رو میری بچی اور تجھے میں ایسے میں تنہا نہ چھوڑتی نہ کبھی مگر حسین کی میت وہاں اکیلی تھی سرحانے بیٹھی میں روتی تھی وہاں کے آئے علی کسی کو رہنا تھا ہر ایک نورِ عین کے پاس وہ تیرے پاس گئے میں گئی حسین کے پاس وہ تیرے پاس گئے میں رہی حسین کے پاس حسینی قافلہ انجمن گلشن سجادیہ شب اربعین یعنی کل شب میں سجاد اور بی بی صغرا کے صدقے میں اللہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور ہمارے برادر جناب سلیم جرولی صاحب کی صحت و ترقی کے لیے بھی آپ دعا کریں کہ اللہ ان کو بھی ہر آفت ارضی و سماوی سے محفوظ رکھے اور کل مومنین و مومنات جہاں جہاں بھی ہوں اللہ جناب عباس و اہل بیت علیہ السلام کے تصدق میں سب کو ہر آفت ارضی و سماوی سے محفوظ رکھے اور ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر علامہ عباس رضوی صاحب علی اللہ مقامہ خطیب الایمان مولانا طاہر جولی صاحب مرحوم مولانا علی ظہیر صاحب قبلہ علی اللہ مقامہ مولانا صاحب حسین صاحب اور تمام ہمارے علماء حقہ و خطباء حقہ و شعراء حقہ کی روح کے لیے اور مرحوم سید ابرار حسین صاحب یعنی ہمارے جاوید صاحب کے والد مرحوم سید ابرار حسین صاحب ذوالفقار صاحب انتظار صاحب کے والد مرحوم محسن صاحب کے والدین مرحوم بشیر صاحب مرحوم اور ادارہ تحفظ حسینیت کے جتنے بھی ارکان مرحوم ہو چکے ہیں ان سب کے لیے اور مصطفیٰ بھائی کی اہلیہ سلمہ صاحبہ سلمہ سید بنت رفاقت حسین ان تمام مومنین کی ارواح کو
سورہ حمد کی تلاوت کر کے ایصال ثواب کر دیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین صلی اللہ علیہ وسلم. فاتحہ. اياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني الهاشمي سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومولانا بالقاسم. الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم. فقل تعالوا ندعو أبنانا وأبناكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. معزز اور محترم عزاداران سرکار سید الشہداء بطفیل چہاردہ معصومین علیہ السلام اور خصوصاً بتصدق نالین شہزادی عالمیان حضرت فاطمۃ الزہرا سلام. ادارہ تحفظ حسینیت کی جانب سے منعقدہ اس عشرہ اربعین کی یہ نویں مجلس ہے، نویں تقریر ہے. مسلسل آیہ مباہلہ کے ذیل میں آپ حضرات کے سامنے یہ عرض کرتے ہوئے کہ آیہ مباہلہ کی شان نزول کے بعد اور واقعہ مباہلہ کے رونما ہونے کے بعد تمام مسلمانوں کے لیے قانون الہی بھی یہی ہے، پیغام مباہلہ بھی یہی ہے، اور سیرت جناب احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہی ہے کہ بغیر آل محمد علیہ السلام کے سہارے کے، بغیر جناب امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام شہزادی اولیاء اور شہزادگان حضرات حسنین علیہ السلام کی مدد کے، ان کے سہارے کے بغیر نہ کوئی تبلیغ کام آئے گی اور نہ تحفظ اسلام کی تدابیر کام آئیں گی. اس لیے کہ قرآن پاسنگ آف ٹائم کے لیے نہیں آیا ہے، طاقوں پر سجانے کے لیے نہیں آیا ہے، بیٹیوں کو جہیز میں دینے کے لیے نہیں آیا ہے، وقت گزاری کے لیے نہیں آیا ہے، سوئے ہوئے ذہنوں کو جگانے کے لیے آیا ہے، لڑکھڑاتے ہوئے قدموں کو سنبھالنے کے لیے آیا ہے، اندھیرے میں پھنسے ہوئے لوگوں کو روشنی دینے کے لیے آیا ہے. ایک قانون بن کے آیا، ایک نظام بن کے آیا اور ایک پیغام بن کے آیا. اور اس آیہ مباہلہ نے پیغام یہی دیا
کہ اگر صدق دل کے ساتھ تم تبلیغ کرنا چاہتے ہو کرو تبلیغ، چاہے وہ علم کی تبلیغ ہو، چاہے وہ اسلام کی تبلیغ ہو، چاہے وہ عبادت کی تبلیغ ہو، چاہے وہ اعمال کی تبلیغ ہو، مگر قانون سے ہٹ کے تبلیغ نہ کرنا، ورنہ اگر بغیر اہل بیت تم نے تبلیغ کی تو یہ ایک ایسی محنت ہوگی جس کی کوئی اجرت نہیں ہے، یہ ایک ایسی زحمت ہوگی جس کی کوئی قیمت نہیں ہے، یہ ایک ایسا کام ہوگا جس کا کوئی انعام نہیں ہوگا، اس لیے کہ محنت بھی کریں اجرت نہ ملے، کام بھی کریں انعام بھی نہ ملے، زحمت بھی کریں اور کوئی اس کا بدلہ نہ وصول ہو، تو یہ حماقت ہے، تبلیغ نہیں ہے، یہ بیوقوفی ہے، یہ محنت نہیں ہے، قانون یہ ہے تبلیغ کا، قانون یہ ہے تحفظ دین کا کہ بغیر ان کو لیے ہوئے تبلیغ نہ کرنا، ان کا دامن چھوڑ کے تبلیغ نہ کرنا، اور تمام مبلغین کے لیے صرف مباہلہ ہی نہیں، پیغمبر نے جگہ جگہ کے اوپر حجتیں قائم کی، دلیلیں پیش کی، ثبوت پیش کیے کہ اہل بیت کے ساتھ تبلیغ کرو گے تو کام آئے گی، اور بغیر اہل بیت تبلیغ کرو گے تو وہ کام نہ آئے گی، اسی لیے عالم نماز میں سرکار سید الشہداء کو اپنی پشت پر بٹھا کے سجدے کو طول دے کے بتایا کہ جب میں نماز کی تبلیغ بغیر ان کے نہیں کرتا تو تم بھی تبلیغ عبادت ان کے بغیر نہ کرنا، صلوات بھیجے محمد آل، ان کو ساتھ لے کے تبلیغ کرنا، ان کو چھوڑ کے تبلیغ نہ کرنا، اس لیے کہ عبادت اور اہل بیت ساتھ ہیں، یہ بات کا کانسیپٹ نہ پیدا کرو کہ صاحب نماز کے بعد عزا اور روزے کے بعد ماتم اور حج کے بعد محبت، بعد نہیں ہے اہل بیت، عبادت کے بعد نہیں ہے اہل بیت، عبادت کے ساتھ ہے اہل بیت، عبادت کے بعد نہیں ہے عبادت کے ساتھ ہے، اور میں عرض کر چکا ہوں کہ اتنے ساتھ ہیں کہ ان پر درود کے بغیر نماز نماز نہیں رہتی، وہ لوگ جو نماز و اہل بیت کا مقابلہ کرتے ہیں، وہ لوگ جو نماز و آل محمد کا تقابل کرتے ہیں، ان کے لیے یہی کافی ہے کہ بستر پر لیٹ کے سوچے کہ رتبہ اہل بیت یہ ہے کہ بغیر نماز کے درود تو ہو سکتا ہے مگر بغیر درود کے نماز نہیں، صلوات بھیجے محمد علیہ، حسین افضل کی نماز، آئیے نماز سے پیچھے تو بتا تو افضل کی کہہ رہا تھا، اے مفتیو نماز سے فتوا بناؤ، سبحان اللہ، حضور سمری کائنات میرا آقا حسین، اے مفتیو نماز سے پوچھو تو آن کر افضل ہے تو کہ طیبے لولا کا پسر، بڑی نماز ناز ہے مجھ کو ہوتا ہے، بڑی نماز ناز ہے مجھ کو ہوتا ہے، پر مسجد میں دیکھو سجدے میں ہے سید البشر، سبحان اللہ، مسجد میں دیکھو سجدے میں ہے سید البشر، اور پوچھتے نبی پہ فاطمہ کا نور عین ہے سجدہ ٹھہر کے کہتا ہے سبحان اللہ حضری، مجھے مولا سلامت رکھے مجھے کہیں اور لے جانا ہے، دیکھیں اس میں کوئی تقابل کی بات نہیں ہے، جس گھر سے ہمیں حکم محبت ملا ہے اسی گھر سے ہمیں درس نماز ملا ہے، مگر یہ جو تقابل ہے کہ صاحب نماز اور حسین،
نماز اور محبت اہل بیت. تو میں حدیث سناتا ہوں, دیکھیں یہ سارے آرگومنٹس ہمارے ہیں, یہ سارے جملے ہمارے ہیں, ہمارے جملوں پر ہمارے آرگومنٹس میں بحث ہو سکتی ہے, مگر حدیث پیغمبر ہے. جب کسی نے پوچھا کہ محبت اہل بیت کا اسٹیٹس کیا ہے, محبت اہل بیت کی وقت کیا ہے, محبت اہل بیت کو ہم کس زمرے میں رکھیں, تو پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک بیس ہوتا ہے, ایک بنیاد ہوتی ہے. فرمایا جیسے شجر کی بنیاد جڑ ہے, جیسے گھر کی بنیاد نیو ہے جس پر ٹکی ہوتی ہے عمارت, فرمایا کہ جیسے ہر شے کی ایک بنیاد ہے, عمارت کی بنیاد نیو ہے, ویسے ہی میرے دین کی بنیاد محبت اہل بیت. توجہ سنیے گا کہ میرے دین کی بنیاد اہل بیت کی محبت ہے. بنیاد کا مطلب ہوتا ہے نیو, بنیاد کا مطلب ہوتا ہے نیو, جس پر عمارت رکی ہوتی ہے, جس پر عمارت ٹکی ہوتی ہے. حالانکہ اگر بظاہر دیکھیے تو نیو نیچے ہوتی ہے, عمارت اوپر ہوتی ہے. تو جو سنیے گا, اگر بظاہر دیکھیے تو نیو ہے نیچے, عمارت ہے اوپر, مگر نیو کے نیچے ہونے سے رتبہ نیچا نہیں ہوتا. اس لیے کہ اگر وہ نیچے نہ ہو تو اوپر والے نیچے آ جائے. تو جو سنیے گا, اس کے نیچے ہونے سے رتبہ نیچا نہیں ہوتا. اسمیہ جو محبت اہل بیت کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں, یہ بنیاد یہ بناتے ہیں کہ فروع دین میں نماز پہلے نمبر پر, تولا نوے نمبر پر. تو چونکہ فروع دین میں تولا نیچے ہے لہذا اس کا رتبہ کم, سمجھو یہ نیچے کیوں ہے. کیا سنایا آپ, یہ نیچے کیوں ہے؟ میری بات مکمل ہونے دیجئے گا. یہ نیچے کیوں؟ نماز اوپر, روزہ اوپر, حج اوپر, زکات اوپر, خمس اوپر, تولے کو رکھا گیا نیچے. نبی نے کہا میرے دین کی بنیاد اہل بیت کی محبت ہے, تولا نوے نمبر پر نیچے اس لیے رکھا کہ اگر یہ نیچے نہ ہو, نماز نیچے آ جائے, روزہ نیچے آ جائے, حج نیچے آ جائے, زکات نیچے آ جائے. اس لیے کہ نماز ٹکی ہے تولے پر, روزہ ٹکا ہے تولے پر, آخری آدمی تک نماز ٹکی ہے تولے پر, روزہ ٹکا ہے تولے پر, حج ٹکا ہے تولے پر, زکات ٹکی ہے تولے پر, خمس ٹکا ہے تولے پر, اور تولا کا ہے پر ٹکا ہے. صلوات بھی باواز بلند نائے فرمائے. بہرحال آپ متوجہ ہو گئے. دیکھیے اس گفتگو سے, ان باتوں سے کوئی یہ نہ سمجھے ہم نماز کے منکر نہیں ہیں, ہم روزے کے منکر نہیں ہیں, ہم عمل کے منکر نہیں ہیں. الحمدللہ نہ ہم عقیدے میں کسی سے کم ہیں, نہ عمل میں کسی سے کم ہیں. ہم عقیدے میں کم کسی سے, نہ عمل میں کسی سے کم. بس فرق اتنا ہے کہ عقیدے کا پرچار کرتے ہیں, عمل کا اعلان نہیں کرتے. اس لیے کہ عقیدے کا پرچار فطرت بناتا ہے, عمل کا غرور شیطان بناتا ہے. عقیدے کا پرچار فطرت بناتا ہے کہ من مثلی, کون ہے میرے جیسا. تو عقیدہ پر غرور کیا اوپر پہنچ گیا, اور شیطان نے عمل پر غرور کیا نیچے ٹپک گیا. کیا سنایا آپ. بہرحال نہ عقیدے میں کم نہ عمل میں کم. بات کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے, تو تبلیغ کے لیے, تحفظ دین کے لیے, تبلیغ اعلان کے لیے بغیر اہل بیت کا سہارا لیے اعلان دین نہ کرنا. اور نتیجہ دیکھیے کہ وہ جنہوں نے تفسیریں لکھی بغیر اہل بیت کے, جنہوں نے تاریخ دین لکھی بغیر اہل بیت کے, اب آپ متوجہ ہو گئے. تو اہل بیت کو نقصان نہیں ہوا, نقصان ہوا تفسیر کو, نقصان ہوا تاریخ کو.
اور تاریخ اسلام کو اتنا بڑا نقصان ہوا کہ جو اعلان تھا اس کو آغاز سمجھا گیا. اب جڑیں آپ میرے ذہن سے کہ اعلان اسلام کو آغاز اسلام سمجھا گیا, اناؤنسمنٹ کو اسٹارٹنگ سمجھا گیا. ذوالعشیرہ میں نبی نے اعلان کیا ہے اسلام کا, آغاز اسلام نہیں ہے. اس لیے کہ آغاز اسلام ہے جناب آدم سے, مگر دامن اہل بیت چھوڑا تو ذوالعشیرہ کو آغاز دین سمجھا, آغاز اسلام سمجھا. حالانکہ اسلام صرف دین محمد کا نام نہیں ہے, اسلام دین آدم بھی ہے, اسلام دین نوح بھی ہے, اسلام دین ابراہیم بھی ہے, اسلام دین موسیٰ بھی ہے, اسلام دین عیسیٰ بھی ہے. اب آخری آدمی تو توجہ فرمائیے گا, اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اگر اسلام صرف دین محمد ہوتا تو احکام اسلام میں صرف سنت محمد ملتی, مگر ہم نے احکام دین میں دیکھا کہ سنت آدم بھی موجود, سنت نوح بھی موجود, سنت ابراہیم بھی موجود. صلوات بھیجے تو میں آغاز کر دوں آگے. اپنے وعدے کو پورا کروں کہ اسلام صرف دین محمد کا نام نہیں ہے, اسلام دین آدم بھی ہے. وہ اگر ایسا نہ ہوتا تو احکام شریعہ میں سنت آدم شامل نہ ہوتی. اب پوچھئے ان سے جنہوں نے اہل بیت کو چھوڑ کے شریعت لی کہ بھائی وضو میں کیوں حکم دیا گیا کہ چہرہ دھوئیں, کلی کریں, ہاتھ پاک کریں. دیکھیں ہاتھ پاک ہیں مگر دھو وضو میں, منہ پاک ہے مگر کلی کرو, چہرہ پاک ہے مگر چہرہ دھو. بھائی کیا سبب ہے کہ جب چہرہ پاک ہے تو پھر کیوں پاک کریں, جب منہ پاک ہے تو پھر کیوں پاک کریں, جب ہاتھ پاک ہے تو پھر کیوں پاک کریں؟ تو در اہل بیت پہ آؤ اور وضو کی حکمت سمجھو کہ جب کسی نے معصوم سے پوچھا کہ حضرت منہ پاک اپنے ہاتھ دھوئے ہوا, پھل کھایا تو کلی کی یہ بھی شامل وضو ہوا. بہت توجہ سے سنیے گا کہ آدم نے وہاں کلی کی شامل وضو, آدم نے ہاتھ دھوئے شامل وضو, آدم نے چہرہ دھویا شامل وضو. تو چلیے آدم نے جنت کا پھل کھایا, ہم نے تو نہیں کھایا. کیا سننا ہے آپ؟ آدم نے جنت کا پھل چھوا, ہم نے تو نہیں چھوا, کہنی تم کو بھی کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اولاد آدم ہو. تو جو سنیے گا, اس لیے کہ تم اولاد آدم ہو, معلوم ہے جو آدم نے کیا وہ ہم کو بھی کرنا ہے. تو جس آدم نے کلی کی, جس آدم نے چہرہ دھویا, اسی نے مظلوم پر گریہ کیا, ظالم پر لعنت کی. آپ سننے کے موڈ میں آ جائیں, معصوم نے فرمایا کہ جو کلی کی جاتی ہے وضو میں یہ سنت ہے جناب آدم کی. معصوم فرما رہے ہیں کہ جو چہرہ دھویا جاتا ہے یہ سنت ہے جناب آدم کی, یہ جو ہاتھ دھویا جاتا ہے وضو میں یہ سنت ہے جناب آدم کی. تو آدم کا عمل شامل وضو ہو گیا. صرف دین محمد کا نام اسلام نہیں, دین آدم بھی ہے. اب آخری آدمی تو توجہ, جس آدم نے وضو میں کلی کی, چہرہ دھویا, ہاتھ دھوئے, اسی آدم نے آواز دی کہ پالنے والے وہ نور جو میں آسمان پر دیکھتا تھا وہ مجھے تب تک نظر آئے جب تک میرے بدن میں روح تھی اور فرشتے مجھ کو سجدہ کر رہے تھے. اب وہ نور کہاں چلے گئے؟ آواز دی وہ نور تمہاری پیشانی میں ہے. کہا
پالنے والے جب آسمان پر تھے آخری آدمی تک توجہ، تو میں سر اٹھاتا تھا زیارت کر لیتا تھا، اب میرے ماتھے میں نور ہے، پیشانی میں نور ہے، میں زیارت کرنا چاہتا ہوں، میں کیسے زیارت کروں؟ تو آواز آئی کہ آدم اگر پنجتن کی زیارت کرنا چاہتے ہو، اب میں دیکھوں گا کہ آپ سننا چاہتے ہیں کہ سمجھنا چاہتے ہیں، تو دائنا ہاتھ اٹھاؤ۔ آدم نے دائنا ہاتھ اٹھایا، کہا شہادت کی انگلی اٹھاؤ، آدم نے انگوشت شہادت اٹھائی، اللہ نے حکم دیا، پیشانی سے نور چلا، ہاتھ میں آیا، پھر انگلی سے ظاہر ہوا۔ تو اب جب بھی آدم کو معصوم فرماتے ہیں کہ زیارت کرنا ہوتی تھی انگلی اٹھاتے تھے۔ ارے کیا سنا ہے آپ؟ ارے میں کہاں لیا جا رہا ہوں؟ انگلی اٹھاتے تھے زیارت کرتے تھے، انگلی اٹھاتے تھے زیارت کرتے تھے، انگلی اٹھاتے تھے زیارت کرتے تھے۔ اب زیارت کی انگلی پر انگلی نہ اٹھانا۔ ارے کیا سنا ہے آپ؟ سلامت رکھے بھائی، یہ وضو کا معاملہ ہے، میں چاہتا ہوں جاگے تبھی تو میں نماز تک لے آواز بلند صلوات نائے فرمایا بھائی نا کہ صاحب زیارت میں آپ انگلی کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو میرے نوجوانوں، جب کوئی تم سے پوچھے کہ جب زیارت پڑھتے ہو تو انگلی کیوں اٹھاتے ہو، تو پوچھنا کہ کلی کیوں کرتے ہو، وضو میں چہرہ کیوں دھوتے ہو۔ زیارت کر لیتے تھے، اب ایک فیشن چلا ہے کہ بغیر انگلی اٹھائے ہاتھ باندھ کے۔ کیا سنایا؟ ارے نہ جانے کہاں جانے کی حسرت ہے۔ کیا سنایا؟ کیا سنائے؟ نہ جانے کہاں جانے کی حسرت ہے۔ ارے دل تڑپا جا رہا ہے، دل تڑپا جا رہا ہے کیا؟ ادھر جائیں ادھر جائیں تو نماز میں نہیں باندھ سکتے زیارت روال۔ سنیے گا، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس جواب آ جائے۔ اور ایک فیشن یہ بھی ہے کہ بیٹھے بیٹھے زیارت پڑھ لیں، تو دیکھیں بیمار کی بات اور ہے، بیمار بیٹھے بیٹھے تو کیا لیٹے لیٹے نماز پڑھ لے، لیکن تندرست آدمی کی بات ہے۔ ہم نے بچپن سے ایک سے ایک مقدس علماء کو دیکھا کہ جب زیارت پڑھتے تھے آخری آدمی کو توجہ، تو کھڑے ہو کے پڑھتے تھے۔ ہم نے کہا یہ بیٹھ کے زیارت کیوں پڑھی جا رہی ہے؟ کذاب تشہد میں سلام ہوتا ہے تو بیٹھے بیٹھے ہوتا ہے، تو جب تشہد کا سلام بیٹھے بیٹھے ہو سکتا ہے تو حسین کی زیارت بھی بیٹھے بیٹھے۔ ہم نے کہا یہ تشہد بیٹھے بیٹھے پڑھنا چاہیے، یہ تمہیں کس نے بتایا؟ ذرا متوجہ تو ہو آپ، یہ دل سے آپ نے طے کیا کہ تشہد میں بیٹھ کے سلام پڑھیں گے، یہ آپ کی عقل نے بتایا؟ کہا نہیں، یہ سیرت پیغمبر ہے، سیرت پیغمبر ہے کہ پیغمبر نے تشہد بیٹھ کے پڑھا۔ ارے دونوں آنکھوں سے دیکھو، جو پیغمبر بیٹھ کے تشہد پڑھ رہا ہے وہی در زہرا پر کھڑے ہو کے صلوات بھیجے محمد۔ وہی پیغمبر در زہرا پر کھڑے ہوتے تھے، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ، تو بیٹھ کے زیارت پڑھتے تھے کہ کھڑے ہو کے زیارت پڑھتے تھے؟ تو وضو کرتے ہیں، مگر سمجھ میں نہیں آتا کہ کلی کیوں کرتے ہیں، ہاتھ کیوں دھوتی ہیں دھوتے ہیں، چہرہ کیوں دھوتے ہیں، توجہ سنیے گا، اور نماز پڑھتے ہیں۔ وضو تو تمہید نماز ہے، اب جو میں نے وعدہ کیا تھا کہ وضو ہے تمہید نماز، اب نماز پڑھتے ہیں مگر سمجھ کے نہیں پڑھتے۔ اور میں ایک مجلس میں عرض کر چکا کہ نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے، سمجھ کے پڑھنے کا حکم ہے۔
इसलिए कि सूरह माऊन में है कि तबाही हो नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज से गाफिल हैं, पढ़ते हैं मगर समझते नहीं, पढ़ते हैं मगर समझते नहीं। और दलील देख लीजिए कि सूरह हम पढ़ते हैं, कहते एहदिना सिरातल मुस्तकीम, जो अहले बैत से वाबस्ता हैं उन्होंने तर्जुमा किया कि अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम पर कायम रख। और जिन्होंने अहले बैत को छोड़ा उनसे पूछिए तो उनके यहां इसका तर्जुमा है कि पालने वाले सिरात मुस्तकीम दिखा दे। देखिए पढ़ रहे हैं नमाज और दुआ मांग रहे हैं सिरात मुस्तकीम दिखा दे, एक बात का इकरार कर रहे हैं कि नमाज सिरात मुस्तकीम नहीं है। क्या सुनाया? ये बड़ी आसानी से सुनाया, कैसे सुन रहे भाई? इकरार कर रहे हैं नमाज सिराते मुस्तकीम नहीं है, तभी तो दुआ मांग रहे हैं दिखा दे। सिराते मुस्तकीम देखने का जरिया है नमाज, नमाज पढ़ के दुआ कर रहे हैं दिखा दे सिराते मुस्तकीम, रोजा रख के दुआ कर रहे हैं दिखा दे सिराते मुस्तकीम, हज करके दुआ कर रहे हैं दिखा दे सिराते मुस्तकीम। पालने वाले, अरे मुझे तरस आने लगा है, 1400 बरस से दुआ मांग रहे हैं दिखा दे सिराते मुस्तकीम, दिखा दे सिराते मुस्तकीम। क्या समझाया? आखिरी आदमी दिखा सिराते मुस्तकीम। अरे तू काफिरों की दुआ सुन लेता है, मुशरिकों की दुआ सुन लेता है, तूने फिरौन को खाना दिया, तूने नमरूद को रिस्क दिया, क्या सुनाया? अरे 1400 बरस से दुआ मांग रहे हैं, दिखा क्यों नहीं देता सिराते मुस्तकीम? तो आवाज आएगी मेरी गलती नहीं, मैंने गदीर में दोनों दोनों हाथों पर उठा के दिखाया कि ये है सिराते मुस्तकीम। अब इसको मैं क्या करूं? कोई गदीर छोड़ के सखीफा में घुस जाए? सलावत भेजे हम मजार, हम क्या करें? वो दुआ बता रही है कि अभी तक समझे नहीं। अच्छा मफहूम है नमाज, मानाए नमाज, मतलब है नमाज, मफहूम है नमाज, मानाए नमाज को जाने दीजिए। इतना पूछ लीजिए कि नमाज और सुबह दो रकत क्यों है? यही तो मैंने वादा किया था ना। जोहर की चार क्यों है? असर की चार क्यों है? अच्छा छोड़ो, दो ना बताओ चार ना बताओ, मगरिब की तीन क्यों है? अरे क्या सुन रहे हैं? ये तो बता दो, सलावत भेजे हम बजार। भाई ये अदद तो मतलब का है, ईशा की चार क्यों है? ये नतीजा है आले मोहम्मद को छोड़ने का। याद रखिएगा, बीबी जहरा का सदका है, मैं कुछ यादगार छोड़ के जाना चाहता हूं, ये सदका है बीबी का और नतीजा है दुश्मनी अहले बैत का कि नमाज पढ़ते हैं पता नहीं कि दो रकत क्यों है, चार क्यों है। अच्छा अपने भी सुन लें कि ये नमाज पर नहीं पढ़ते, हमसे बेहतर ना कोई नमाज पढ़ पाएगा, ना कोई नमाज समझा पाएगा। क्या सुना है आप? मासूम से पूछो, दरे अहले बैत पर आए लोग का, हजरत ये नमाज सुबह दो रकत क्यों है? तो फरमाया कि जब अल्लाह ने जनाब आदम को जन्नत से जमीन पर भेजा तो जब जमीन पर आए तो रात थी, अंधेरा था, और जनाब आदम ने कभी अंधेरा देखा नहीं,
इसलिए कि जन्नत में कभी अंधेरा नहीं होता, रोशनी रोशनी रहती है, रहना भी चाहिए। इसलिए कि जिनके सदके में बनी है वो सर से पांव तक नूर है। फरमाया जन्नत में कभी अंधेरा नहीं होता, रोशनी रहती है। जनाब आदम आए जन्नत से जमीन पर तो अंधेरा देखा, दिल घबराया, तो रात भर सोए नहीं, रोते रहे जागते रहे, रोते रहे जागते रहे, रोते रहे जागते रहे। क्या सुनाया? आदम ने पहली रात शब्बेदारी की है। क्या सुनाया? आदम ने जमीन पर पहली रात शब्बेदारी में गुजारी, रोते हुए गुजारी। अब जो कहे कि शब्बेदारी क्या है, उससे ये ना पूछना ये हो कि ये हो, पूछना आदमी भी हो कि नहीं हो। इसलिए कि ये शब्बेदारी औलाद आदम हो।